معزز سامعین اکرام، السلام علیکم۔ ایک بار پھر سے آپ تمامی سامعین کا خیر مقدم اور استقبال ہے معین الدین فاؤنڈیشن پر۔ حضرات، آج ہم آپ کو دکھائیں گے کہ 28 سفر شہادت امام حسن پر اجمیر شریف میں کس طرح سے جلوس علم کا نکالا جاتا ہے، اور یہ علم امام بارگاہ سے نکل کر کے درگاہ میں جا کر لگایا جاتا ہے۔ تو بنے رہیں ہماری ویڈیو کے ساتھ اور پورا نظارہ دیکھیں علم کا، جو کہ امام بارگاہ اجمیر شریف سے، بڑی امام بارگاہ سے نکل کر درگاہ شریف جاتا ہے۔ معزز سامعین اکرام، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت یہ علم درگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہنچ رہا ہے۔ کچھ ہی دیر کے بعد یہ علم جھارلے کی جانب، جو کہ درگاہ شریف کے اندر کا ہی حصہ ہے، وہاں پر لگایا جائے گا۔ بنے رہیں ہماری ویڈیو کے ساتھ اور زیارت کریں، صلاۃ و سلام ہوگا، دعا ہوگی وہاں پر، شرکت کریں اور دیکھتے رہیں پوری ویڈیو، دعا میں شریک ہوں۔
صلی اللہ سیدنا مولانا محمد و علی آل محمد معزز سامعین اکرام، جیسے کہ آپ نے دیکھا علم مبارک بارگاہ بڑی امام بارگاہ سے اٹھ کر کے درگاہ شریف لا کر کے نصب کیا گیا، دعا ہوئی، صلاۃ و سلام پیش کیا گیا اور مرثیے پیش کیے گئے۔ ہزار یہ علم ہر سال 28 صفر کو شہادت امام حسن علیہ السلام کے موقع پر پیش کیا جاتا ہے۔ معزز سامعین اکرام، پوری ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اسی طرح سے ہمارے چینل معین الدین فاؤنڈیشن پر جڑے رہیں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور خاص طور سے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن پہنچتی رہے۔ تو حضرات، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک بار پھر سے کسی نئی زیارت کے ساتھ۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حق معین، یا معین۔